السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک پوسٹ لائی ہوں علی کے تعلق سے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم ابراہیمہ و علیہ حمید و اللہم بارک اللہ محمد و آل محمد کما بارک اللہ ابراہیم و علا ابراہیمہ ان کا مجید رب لی صدری ویسرلی من بہل العقدانی قولی امام دنیا امام اقبا مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ کو علوم اس طرح سے سکھائے جس طرح چڑیا اپنے بچوں کو چوگا کھلاتی ہے اسی لیے آپ علیہ السلام کا علم ایک بحر زخار کی مانند تھا آپ علیہ السلام زبور والوں کے علمی سوالات انہی کے کتاب سے دیتے انجیل والوں کے سوالوں کے جواب انہی کی کتاب سے دیتے اور توریت والوں کو انہی کی کتاب سے جواب دیتے یہی وجہ تھی کہ غیر ملکی مشاہر عالم کی نظر میں آپ کے آپ علمی اور فکری میدان میں ایک عظیم مقام پر فائز نظر آتے ہیں آپ علیہ السلام کی علمی وسعت کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو علم کا دروازہ قرار دیا ایک لبنانی عیسائی مصنف جار جرداق یا جرداق کہیے یہ جرباک میں واؤ اور دال میں فرق نہیں کر سکی ہوں یہ حضرت علیہ السلام کا بڑا عاشق تھا اس نے ایک کتاب لکھی سوت العدالت الانسانیہ یعنی ندائے عدالت انسانی یہ حضرت علیہ السلام کے بارے میں تحریر تھی لیکن کسی مسلمان نے اس کو چھاپنا گوارہ نہیں کیا وہ کئی جگہ لے کے پھرا بیچارہ وہ ایک دن لبنان کے ایک بشپ کے پاس پہنچ گیا بشپ نے اس کی بے چینی کی وجہ پوچھی تو اس نے بتایا کہ کوئی میری مسلمان میری کتاب چھاپنے کو تیار نہیں ہے بشپ نے اسے ایک تھیلی دی رقم سے بھری ہوئی اور کہا کہ اس کتاب کو خود چھپواؤ جار جرواق واق رقم کی ن... تھیلی لے کر چلا گیا اور اس نے کتاب پرنٹ کرنے کے لیے پبلشر کو دے دی جب یہ کتاب پبلش ہو کر آئی تو اسے مارکیٹ میں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا اور اس کے اشاعت سے جارج کو بھاری منافع ہوا جارج نے بشپ کی رقم ایک تھیلی میں ڈال کر دوبارہ پہنچا بشپ کے پاس اور بتایا کہ مجھے بہت اچھا اس کا منافع ہوا ہے اور میں آپ کی دی ہوئی رقم واپس کرنے آیا ہوں بشپ نے وہ رقم واپس لینے سے انکار کیا اور کہنے لگا یہ میرا تمہارے اوپر کوئی احسان نہیں تھا بلکہ یہ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کے ان احسانات کا ایک معمولی سا شکریہ ہے کہ جب وہ خلیفہ تھے تو آپ نے تمام اقلیتوں بشمول عیسائیوں کے نمائندوں کو طلب کیا اور فرمایا کہ مجھ علی کے دور میں تم اقلیتوں کو تمام تر حقوق و تحفظ حاصل رہے گا حقیقت یہ ہے کہ حضرت رسول رسول اللہ کے بعد ان کے وسیع امیر المومنین کا دور خلافت اقلیتوں بالخصوص عیسائیوں کے ساتھ مثالی ترین دور تھا میں نے حضرت علی کے احسان کا معمولی شکریہ ادا کیا ہے اس لیے یہ رقم مجھے واپس کرنے کے بجائے غریبوں میں بانٹ دو لکھتا ہے کہ حقیقت میں کسی بھی مورخ یا محقق کے لیے چاہے وہ کتنا ہی بڑا زیرہ کو دانا کیوں نہ ہو اگر وہ چاہے تو ہزار صفحے بھی تحریر کر دے لیکن علی علیہ السلام جیسی ہستیوں کی کامل تصویر نہیں پیش کر سکتا اس میں یہ حوصلہ نہیں کہ وہ ذاتِ علی کو الفاظ کے ذریعے مجسم ڈھال دے لہٰذا میں نے جو کام اور عمل کیا ہے اپنے خدا حضرت علی علیہ السلام کے لیے اور اپنے خدا کے لیے انجام دیا ہے جار جذب مزید کہتا ہے کہ اے زمانے تم کو کیا ہو جاتا کہ اگر تم اپنی توانائیوں کو جمع کرتے اور ہر زمانے میں اسی عقل قلب زبان بیان اور شمشیر کے ساتھ علی جیسے افراد کا تحفہ ہر زمانے کو دیتے یہی کیفیت جیسے جار جرواک کی تھی یہی کیفیت باروین کارڈ کارا ڈیفو دیکھیں میں آپ دیکھ لیجئے گا انگلش ٹو اس میں جا کے جو مجھے ملا ہے میں وہی پڑھ رہی ہوں یہ, یہ بھی ایک رائٹر ہے یہ کہتا ہے بڑا فلسفی ہے وہ جب بھی کبھی علی کے بارے میں گفتگو کرتا ہے تو کہتا ہے کہ میری رگوں میں خون دوڑنے لگتا ہے اور مجھے اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہتا ہے میں شاعری اس طرح سے میرے رگوں پیسے علی علیہ السلام کے لیے پھوٹتی ہے اور تحریر سے ٹپکنے لگتی ہے لبنانی عیسائی مفکر خلیل جبران بھی حضرت علی کے عاشقوں میں سے ہے اس کے آثار میں یہ چیز نظر آتی ہے کہ وہ جب بھی دنیا کی عظیم ہستیوں کا ذکر کرتا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت علی علیہ السلام کا نام ضرور لیتا ہے خلیل جبران لکھتا ہے کہ علی ابن ابی طالب دنیا سے اس حالت میں چلے گئے کہ ان کی اپنی عظمت اور جلالت ان کی شہادت کا سبب بن گئی علی نے اس دنیا سے اس حال میں آنکھیں بن کی جب ان کے لبوں پر نماز کا زمزمہ تھا انہوں نے بڑے شوق و رغبت اور عشق سے اپنے پروردگار کی جانب رخت سفر باندھا اربوں نے ان کی شخصیت کو پہچانا نہیں حقیقی مقام, مقام کو جانا نہیں خلیل جبران ایک جگہ تحریر کرتا ہے کہ میں آج تک اس راز کو سمجھ نہیں پایا کہ دنیا میں بعض لوگ اتنے اس قدر آگے کس طرح سے ہوتے ہیں میرے عقیدے کے مطابق علی ابن ابی طالب زمانے کے نہیں تھے یا وہ زمانہ علی کا قدر شناس نہیں تھا علی ابن زمانے سے بہت پہلے پیدا ہو گئے تھے علی ابن ابی طالب عربوں میں وہ پہلے شخص تھے جو اس کائنات کی کلی روح کے ساتھ تھے میرے عقیدے کے مطابق خلیل جبران پھر کہہ رہا ہے میرے عقیدے کے مطابق ابو طالب کا بیٹا حضرت علی علیہ السلام پہلا عرب تھا جس کا رابطہ کل جہان کے ساتھ تھا اور ایسا لگتا تھا کہ رات و دن ان کے ساتھ حرکت میں رہتے تھے علی علیہ السلام کی روح پاک سے ہدایت کی ایسی شعائیں نکلتی تھیں جو ہر زی روح کو اپنا بنا لیتی تھیں ان کی پرمانی گفتار ایسی ہوتی تھی کہ جو بھی علی علیہ السلام سے محبت کرتا تھا وہ ان کی محبت وہ ہمیشہ کے لیے ان کے ان سے محبت میں گرفتار ہو جاتا تھا اور جو ان کے ساتھ دشمنی کرتا تھا وہ گویا جاہلیت کے سمندر میں غرق ہونا چاہتا تھا حضرت علی علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہو گئے شہید ہو کے شہیدِ اعظم بن کر وہ ایسے شہید تھے کہ لبوں پہ سبحانہ ربی العلیٰ کا ورد تھا اور دل, دل لقائے اللہ کے لیے لبریز تھا افسوس کے دنیا عرب نے علی علیہ السلام کے مقام اور منزلت کو نہ پہچانا علی علیہ السلام کے لیے معروف مسیحی دانشور کہہ رہا ہے علی علیہ السلام کی روح بہت عمیق و بلند ہے وہ بہت بلند قامت شخصیت ہیں ان کے موجزے اور ان کی کامیابیاں بیان کرنا ممکن نہیں ہے جنگ بدر میں جب حضرت علی علیہ السلام کی عمر فقط بیس سال تھی انہوں نے ایک ضرب سے مرحب جیسے پہلوان کے دو ٹکڑے